مصطفى شاني رحمة بلا کو سلام ان کی نورانی صورت بلا کو سلام ان کی پاکی سیرت بلا کو سلام مصطفی شان رحمت بلا کو سلام ان کی نورانی صورت بلا کو سلام ان کی پاکی سیرت بلا کو سلام مصطفی شان رحمت بلا کو سلام جن کو معراج میں حق کی قربت ملی سارے نبیوں کی جن کو امامت ملی اور شفاعت کی جن کو اجازت ملی اس نبی کی نبوت بلا کو سلام مصطفی شان رحمت بلا کو سلام جب حواسین میں فخر رسول گر گئے سینکڑوں میں اکیلے ڈٹے رہ گئے پتھر جب ان پر برسنے لگے اس چلی نے للکار کر تب یہ کہا میں ہوں جس کا نبی وہ ہے سچا خدا اس نبی کی شجاعت پہلا تو سلام مصطفی شان رحمت پہلا تو سلام بحر تبلیغ حق جب کے طائف گئے مل کے کفار پتھر لگے مارنے کفش مبارک میں تلوے جمے ان کے حق میں دعا کرنے لگے اپنی رحمت سے تو اے خدا بخش دے اس قدر رحم و رافت پہلا تو سلام مصطفی شان رحمت پہلا تو سلام جن کے گھر میں مہینوں نہ چولا جلا مرتے دم جن کے گھر میں دیا تک نہ تھا ان کے دادو دہش کا کہوں حال کیا سیو سر کے دیے جس نے دریا بھرا کوئی محروم در سے نہ سائل گیا اس نبی کی سخاوت پہلا کو سلام مصطفی شان رحمت پہلا کو سلام ان کی نورانی صورت پہلا کو سلام ان کی پاکی سیرت پہلا کو سلام مصطفی شان رحمت پہلا کو سلام.